अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, उम्मीद करता हूँ कि आप तमाम खैरियत से होंगे। व्यूअर्स, आज के व्लॉग में मैं आप दोस्तों को बताने वाला हूँ कि मदीना की 4 कौन सी सौगात हैं। मदीना के अंदर तो बहुत सारी चीज़ें, आप आते हैं यहाँ पर जब तो आपका दिल करता है कि ये चीज़ भी लेके जाएँ, ये चीज़ भी लेके जाएँ, मगर मदीना की जो 4 सौगातें हैं, जो हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि आप मदीना आते हैं तो यहाँ से ये 4 चीज़ें लेके जाएँ, तो ये है मदीना की सौगात। तो इंशाअल्लाह ताला आज का व्लॉग हमारा उसी चीज़ पे डिपेंड करेगा। तो मैं आपको पूरी तफसील समझाऊंगा और इस 4 सौगात के बारे में जो हमारा टूर गाइड है वो हमें पूरा तफसीलन बताएगा। तो वो सारी चीज़ें मैं खुद भी आपको दोस्तों को थोड़ी सी समझाने की कोशिश करूंगा और अपने टूर गाइड के ज़बानी आप दोस्तों को समझाऊंगा जो यहाँ पर मौजूद है मदीना के अंदर, वो हमें ये सारी चीज़ें समझाएंगे। तो आप दोस्तों ने पूरा तफसील के साथ ये बातें सुननी है और इन चीज़ों को समझना है कि ये कौन सी 4 सौगातें हैं जो आप अगर मदीना आते हैं तो मदीना से अपने मुल्क लेके जा सकते हैं। तो वीडियो को कंटिन्यू करते हैं। चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलें और कमेंट्स करके मुझे आपने ज़रूर बताना है अगर आप मदीना आए थे तो आप ये चीज़ें लेके गए थे या नहीं लेके गए थे। अल्लाह ताला ने अहले अरब को कुछ ऐसे तबरकात से नवाजा है जिनका नेमो बदल पूरी दुनिया में नहीं। जो तबरक अल्लाह ताला ने अहले अरब को दिए हैं पूरी दुनिया में किसी को नहीं दिए। हमारे पाकिस्तान से हाजी आकर यहाँ से कपड़ा खरीदते हैं, परफ्यूम खरीदते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह जी हमारे पाकिस्तान में बहुत मौजूद है। हमेशा इधर से वो चीजें खरीद कर लेकर जाया करें जिनकी निस्बत आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हो और मक्का मदीना से हो, ताकि जब तक आप उसका इस्तेमाल करें उसका अजर मिलता रहे, उसका सवाब मिलता रहे। अगर वही तोहफा आप अपनी किसी बहन के लिए लेकर जाएंगे, भाई के लिए लेकर जाएंगे, अजीज रिश्तेदार के लिए लेकर जाएंगे, जब तक वो इस्तेमाल करेगा उसको तो उसका अजर मिलेगा, उसका अजर आपको भी मिलता रहेगा। कोशिश किया करें, चीजें तो हमने लेकर जानी है, गिफ्ट तो लेकर जानी है ना हमने अपनी बहन के लिए, भाई के लिए, अजीज रिश्तेदारों के लिए, दोस्तों के लिए। तो क्यों ना ऐसे गिफ्ट लेकर जाए जिनकी निस्बत आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हो, मक्का मदीना से हो। चाहिए कराम ऐसे ही 4 तोहफे जिनकी निस्बत आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से है, जो कि अल्लाह ताला ने अहले अरब को दिए। पहला तोहफा जो अल्लाह ताला ने अहले अरब को दिया, जो मक्का वालों को दिया, वो है आबे ज़मज़म। आबे ज़मज़म की फजीलत सुन लीजिए। आबे ज़मज़म से बढ़कर कोई तोहफा है? आबे ज़मज़म की फजीलत सुन लीजिए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है, आबे ज़मज़म की फजीलत सुन लीजिए। आबे ज़मज़म का एक कतरा एक तरफ, 7 समंदर पानी एक तरफ। फिर भी आबे ज़मज़म के एक कतरे की फजीलत 7 समंदर पानी से ज्यादा है। आबे ज़मज़म का एक कतरा एक तरफ, 7 समंदर पानी एक तरफ, फिर भी आबे ज़मज़म के एक कतरे की फजीलत 7 समंदर पानी से ज्यादा है। आबे ज़मज़म का पानी वो पानी है जिसमें अल्लाह ताला ने खुराक की ताकत रखी हुई है। इस पानी में अल्लाह ताला ने खुराक की ताकत रखी हुई है। अगर आपके पास खाना मौजूद नहीं है, आबे ज़मज़म का पानी मौजूद है, आप आबे ज़मज़म का पानी पीते रहें तो कभी आपको कमजोरी नहीं होगी। इतनी ताकत अल्लाह ताला ने इस पानी में रखी हुई है। दूसरा तोहफा जो अल्लाह ताला ने अहले अरब को दिया वो है अजवा खजूर। अजवा खजूर की फजीलत सुन लीजिए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है कि जो शख्स सुबह नहार में 7 दाने अजवा खजूर के खाएगा, उस दिन उस शख्स पर ना तो किसी जादू टोने का असर होगा, हत्ता कि बिच्छू या सांप भी काट ले तो उसके जहर का असर भी नहीं होगा। ये अजवा खजूर की फजीलत है। अजवा खजूर की गुठली या अजवा खजूर का छोटा पौधा आप दुनिया के किसी कार्नर में ले जाए, पाकिस्तान, इंडिया, यूके, कनाडा, कहीं भी ले जाए, उसका दरख्त हो जाएगा, लेकिन कभी भी उसको अजवा खजूर नहीं लगेगी। वो अपनी नस्ल चेंज कर लेगी। ये तोहफा सिर्फ और सिर्फ अल्लाह ताला ने अहले अरब को दिया है। तीसरा तोहफा जो अल्लाह ताला ने अहले अरब को दिया वो है रोगन बिलेसान। रोगन बिलेसान इस्लाम का सबसे पहला इलाज जो कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इजाद किया था जब इस्लाम की पहली जंग हुई थी, जंगे बदर। जंगे बदर में सहाबा कराम जख्मी हो गए तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा से कहा अपनी तलवार के साथ बिलनिसान के दरख्त को जरब लगाओ। सहाबा ने ऐसा ही किया, उसमें से आयल निकला। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा से कहा कि ये आयल अपने जख्मों पर लगाओ भी और इसको पियो भी। सहाबा ने ऐसा ही किया तो अल्लाह ताला ने सहाबा कराम को शिफा दी।
آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی کتاب ہے طب نبوی، اس میں 70 بیماریوں کا علاج لکھا گیا ہے روغن بلسان میں. روغن بلسان ایک درخت ہے جو پوری دنیا میں کہیں نہیں پایا جاتا، صرف جنگ بدر کی پہاڑیوں پر پایا جاتا ہے، اور اس میں سے قطرہ قطرہ نکلتا ہے اور قطرہ قطرہ استعمال ہوتا ہے اور قطرہ قطرہ ہی بکتا ہے. اس کا اسلام کا پہلا علاج آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی کتاب طب نبوی میں 70 بیماریوں کا علاج لکھا گیا ہے جن بیماریوں کے لیے خاص کر استعمال ہوتا ہے. سن لیجئے: دمہ، شوگر، بلڈ پریشر، جرگان، بے اولادی، جوڑوں کا درد، زخم کا نہ ٹھیک ہونا، خارش کا نہ ٹھیک ہونا. چلیے کرام، چوتھا تحفہ جو اللہ تعالیٰ نے اہل عرب کو دیا وہ ہے الاسمد سرما. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا پسندیدہ سرما. آپ صلی اللہ علیہ وسلم خود بھی استعمال کرتے تھے الاسمد سرما، اور صحابہ کو بھی تلقین کرتے تھے الاسمد سرما استعمال کرو، اس سے نظر تیز ہوتی ہے. چلیے کرام، الاسمد سرما کوئی عام سرما نہیں ہے، یہ کوہ طور پہاڑ والا سرما ہے جس پہاڑ پر حضرت موسیٰ علیہ السلام بیٹھ کر اللہ تعالیٰ سے ہم کلام ہوتے تھے، اللہ تعالیٰ سے باتیں کیا کرتے تھے. حضرت موسیٰ علیہ السلام، حضرت موسیٰ علیہ السلام نے کہا تھا کہ اے میرے مالک، میں تم کو دیکھنا چاہتا ہوں. تو اللہ تعالیٰ نے کہا تھا کہ اے موسیٰ، تو مجھے نہیں دیکھ سکتا. موسیٰ علیہ السلام نے ضد کی تھی، اللہ تعالیٰ نے اپنی ہلکی سی جھلک دکھائی تھی، وہ پورا جو پہاڑ تھا کوہ طور کا وہ جل گیا تھا. یہ وہی سرما ہے جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا پسندیدہ سرما ہے. کوہ طور کے پہاڑ کے پتھر کو پہلے آب زمزم میں بھگویا جاتا ہے، پھر اس کو خشک کیا جاتا ہے، اس کو پیسا جاتا ہے، اس میں خاص قسم کی لکڑی استعمال کی جاتی ہے جو آنکھوں کو ٹھنڈک دیتی ہے. یہ 4 تحفے صرف اور صرف اللہ تعالیٰ نے اہل عرب کو دیے، پوری دنیا میں کسی کو نہیں دیے. پہلا تحفہ آب زمزم آپ کو ایئرپورٹ سے ملے گا. ایک پاسپورٹ پر 5 لیٹر پانی کی بوتل ملے گی جو کہ 12.5 ریال کی ہے. اگر آپ باہر سے خرید کر لے کر جائیں گے وہ آپ کا قبول نہیں ہوگا، جو میں آپ کو پہلے بتا دوں. دوسرا تحفہ اجوا کھجور. ابھی ہم کھجور کے باغ میں جانے لگے ہیں، کھجور کی مارکیٹ ہے وہاں. جن حاجیوں نے کھجور، وہاں سے بھی آپ کو اجوا کھجور مل جائے گی کھجور کی مارکیٹ میں. اور جن ہوٹلوں میں آپ ٹھہرے ہوئے ہیں ان کے ساتھ بھی دکانیں ہیں، وہاں سے بھی آپ کو اجوا کھجور مل جائے گی. جہاں سے آپ کو کھجور اچھی لگے، ریٹ اچھا لگے، وہاں سے خریدیں. اور چاچا کرام، تیسرا اور چوتھا تحفہ الاسمد سرما اور روغن بلسان. یہ 4 تحفوں میں سے 2 تحفے ہم اپنی گاڑی میں رکھتے ہیں جو ہم حاجیوں کو فروخت کرتے ہیں. یہ نہیں کہ یہ ہم سے ملیں گے، آپ کو باہر مارکیٹ سے نہیں ملیں گے، باہر سے بھی ملیں گے آپ کو، لیکن یہاں آپ کو تھوڑا مقبول مل جائیں گے. اور یہ آپ ہم سے خریدیں گے تو ہماری روزی بن جائے گی، باہر سے خریدیں گے تو سعودیوں کی روزی بنے گی. چاچا کرام، الاسمد سرما 5 کا 1 ہے، 10 کے 3 ہے. اگر یہی مارکیٹ سے خریدے تو 10 کے 2 ملیں گے آپ کو، یہاں سے آپ کو 10 کے 3 ملیں گے. اور روغن بلسان چھوٹی شیشی، یہاں سے 20 ریال کی 1 ملے گی، 50 ریال کی 3 ملیں گی. اگر یہی آپ مارکیٹ سے خریدیں، سعودی لوگ 1 شیشی 50 ریال کی دیتے ہیں، 1 شیشی وہ 50 ریال کی دیتے ہیں، یہاں سے آپ کو 50 ریال کی 3 مل جائے گی. میں آپ لوگوں کو دکھا دیتا ہوں. جن حاجیوں کو چاہیے یہ 4 تحفوں میں سے 2 تحفے ہم اپنی گاڑی میں رکھتے ہیں جو ہم حاجیوں کو فروخت کرتے ہیں. چاچا کرام، میں آپ لوگوں کو دکھا دیتا ہوں. الاسمد سرما 5 کا 1 ہے، 10 کے 3 ہے، اور روغن بلسان 20 کا 1 ہے، 50 کے 3 ہے. اور اس کی بڑی شیشی جو ہے وہ 80 ریال کی ہے. میں آپ لوگوں کو دکھا دیتا ہوں، جن کو چاہیے وہ خرید سکتے ہیں. یہ مدینہ کے اندر بس اڈا ہے. یہاں سے آپ کو جدہ، مکہ، ریاض کہیں بھی آپ جاتے ہیں تو آپ کو گاڑی یہاں سے مل جاتی ہے. وینیں بھی جاتی ہے اور کار بھی جاتی ہے، میرے خیال میں بسیں بھی یہاں سے جاتی ہے. تو یہ میں یہاں سے گزر رہا تھا تو مجھے بھی گاڑی نے یہاں پیچھے اتارا ہے، تو میں آپ دوستوں کو بتاتا ہوں. اس کے ساتھ میں جو ہمیں ٹور گائیڈ بتا رہے تھے مدینے کی سوغات کا، تو وہ آپ نے سن لیں گے. 4 سوغاتیں ہیں مدینے کی جو آپ کو اول ہے لے کے جانا. اگر آپ لے کے جاتے ہیں 2 تو ہر کوئی لے کے جاتا ہے جو بھی حاجی آتا ہے، جیسے آب زمزم ہے اور مدینے کی کھجور ہے. اس کے بعد 2 نئی چیزیں جو کافی لوگ نہیں جانتے تھے، کافی لوگ جانتے بھی ایسے بھی نہیں ہیں، تو وہ چیزیں جیسے سرما تھا، اور ایک اور چیز انہوں نے دوائی بتائی تھی جو میں بھی نام اس کا بھول گیا ہوں، سوری. تو وہ چیزیں 4 سوغات جو مدینہ کی یہ امپورٹنٹ ہیں. اگر آپ لے کے جا سکتے ہیں تو، اگر نہیں لے کے جا سکتے تو آپ کی مرضی، وہ آپ کے بجٹ کے اوپر ہوتا ہے. باقی چیزیں تو بہت ساری ہوتی ہے
جو بچوں کے لیے بندہ لے کے جاتا ہے، فیملی والوں کے لیے لے کے جاتا ہے، وہ بھی ساری مدینے کی سوغات کہلاتی ہے، ایسے نہیں ہے. مگر یہ کہ افضل چیزیں یہ 4 ہے، اس کے علاوہ آپ کو جو بھی چیز لے کے جانی ہے وہ آپ لے کے جا سکتے ہیں. تو میں امید کرتا ہوں کہ یہ تھوڑا سا ولاگ جو چھوٹا سا بنایا تھا آپ کو پسند آئے گا. ولاگ پسند آئے تو چینل کو سبسکرائب اور ویڈیو کو لائک کر دیں. ملتے ہیں ایک اور ولاگ میں. اللہ حافظ.